अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? अल्लाह के करम से ये उम्मीद कर सकते हैं कि आप सब लोग बखैरियत होंगे। कुछ लोगों ने आज रोज़ा रखा है, कुछ लोगों ने नहीं रखा है, और ये इसको मैं समझता हूँ कि जो कल शाम को जो एपिसोड शुरू हुआ और रात देर तक जो एपिसोड चलता रहा हमारी खासकर उम्मत मुस्लिमा का जम्मू कश्मीर के अंदर, तो मैं समझता हूँ कि ये जो कौम को दो फाड़ तरीके से फाड़ दिया गया है रात को, दो तरीकों में, दो गुटों में बांट दिया गया है रात को। तो इसके पीछे कहाँ से शुरू हुआ, कैसे हुआ, क्या साजिश थी, क्या सारा सिलसिला था, इसके ऊपर सब लोगों को भी खोजबीन करने की जरूरत है, और उलमा हजरात को भी, और यहाँ के मुफ्तियान हजरात जितने भी हैं हमारे, इनको भी सोच विचार करने की जरूरत है। और स्पेशली मेरा उन लोगों से आज दो तीन बातें करेंगे, हम ज्यादा टाइम नहीं लेंगे आपका, लेकिन गम और गुस्से का जो एक दौर जो चल रहा है हमारी कौम के अंदर, खासकर जम्मू कश्मीर के अंदर इस टाइम पर, उस पर बात करना बहुत जरूरी है। क्योंकि हर किसी चीज को हम इस तरीके से नहीं ले सकते कि भाई ये एक व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी के तरीके से हर चीजों को बना लें। ये माए मुकद्दस का महीना है, ये बहुत ऐसा महीना है कि जो खुशकिस्मत लोगों को मिलता है, हमने इसका भी आज मजाक बना के रख दिया है, और इसके साथ साथ हमने अपनी पूरी कौम का भी आज मजाक बना के रख दिया है। इससे कोई एग्री है नहीं है। अभी यहाँ पर मौलाना हजरात आ जाएंगे, कोई दूसरे आ जाएंगे गाली गलौज करने के लिए, तो मैं नहीं चाहता ऐसा कुछ हो, लेकिन इसके ऊपर हमारी गौर फिक्र करने की जरूरत है आज कि हम कहाँ पर खड़े हैं आज इस साइंस और टेक्नोलॉजी के दौर में, इस दौर के अंदर जहां पर चीजें बहुत इजीली जो एक्सप्लोर की जा सकती हैं वो सारा किया जा सकता है। इस दौर के अंदर भी अगर हमारे अंदर इस तरीके से है कि भाई आधे लोग रोजेदार हैं और आधे नहीं हैं, और अगर ये हैं तो किसकी वजह से हैं, और जो नहीं है वो किसकी वजह से हैं, इसका अगर हम फिक्स आज नहीं कर पाएंगे तो ये थोड़े दिन के बाद, लगभग 25-30 दिन के बाद जब हमारे ईद का जब प्रोग्राम आएगा तो फिर से ये एक बार हमारे सामने आएगा। और दूसरी बात मैं पूछना चाहता हूँ कि ये जो हमारा डिपार्टमेंट है वक्फ बोर्ड का, जम्मू कश्मीर का वक्फ बोर्ड का जो डिपार्टमेंट है, तो ये सिर्फ क्या मस्जिदों से चंदा चुराने के लिए है? क्या इनके पास कोई ऐसा आला नहीं है? क्या इनके पास कोई ऐसी कमेटी नहीं है जो देख सके कि भाई ये इस साल के अंदर एक दिन का ये मौका होता है जब रमजान शुरू होने वाला होता है, और एक दिन का मौका होता है जिस दिन ईद होने वाली होती है। 2 दिन के लिए भी इनके पास कोई ऐसा आला, कोई ऐसा साइंटिफिकली कोई चीज नहीं है जिससे ये चीजें डिक्लेयर की जा सके, जैसे कि पूरी दुनिया के अंदर आज हो रहा है। तो बहुत बड़े अफसोस की बात ये भी है। एक सवाल इनसे भी बनता है, क्योंकि आजकल जो है हमारी वक्फ बोर्ड की चेयरमैन साहिबा मैडम जो है वो पूरा जम्मू कश्मीर घूम रही हैं, आ रही हैं, जा रही हैं, सबसे बातें हो रही हैं, सब कुछ हो रहा है, लेकिन क्या किसी मौलाना हजरात ने, क्या किसी पब्लिक के, किसी मिल्लत इस्लामिया के किसी आदमी ने इनसे बात की कि भाई इस तरीके का कोई आला जो है यहाँ पर प्रोवाइड किया जाए? क्योंकि 70 साल हो गए हमारी आज़ादी को, हिंदुस्तान की को, और इसको इतने साल गुजरने के बाद भी अगर हमारे पास कोई ऐसा आला नहीं है तो हमने कौन सी तरक्की कर ली और कौन सा डिजिटल जो है वो हम पा चुके हैं इस टाइम तक? इसके ऊपर भी सोचने की जरूरत है। और साथ साथ मैं ये भी कहता चलूं कि अगर ये इस तरीके का इंतजार, जैसे कि रात को ये रात देर गए तक, रात को 1:30 बजे तक फैसले होते रहो, 1:30 बजे जाके फैसला हुआ कि भाई नहीं करना है, तो मैं आपके वसात से यहाँ से आप सब लोगों से पूछना चाहूंगा कि कितने लोग हैं जो रात को 1:30 बजे भी जाग रहे होते हैं, और कितने लोग थे बेचारे जिन्होंने शाम को सुना कि रोजा नहीं है सुबह, और रात को सो गए, सुबह सहरी उन्होंने बनाई नहीं और ना खाई, तो वो रोजादार नहीं रहे। जो लोग जाग रहे थे उन्होंने रोजा रखा आज। तो ये रोजा क्या है जो रोजा रखा है आज, ये मुफ्तियान इकराम आए सामने और आगे बताएं कि ये रोजा जो है आज रखा है ये किस खाते में जाएगा। ये हमारे माह रमजान, माह मुकद्दस के महीने का पहला रोजा होगा, या ये हमारा नफली रोजा होगा, या नियत किए बगैर क्या रोजा हो भी सकता है? इन सारी चीजों के ऊपर भी जो डिस्कशन जो है होनी चाहिए। और खासकर मैं समझता हूं कि जो वो लोग जो रात को उठ के 11 बजे, 11:30 बजे अनाउंसमेंट्स अपनी मस्जिदों से कर रहे थे बगैर किसी शवाहिद के, एक सुनी सुनाई बात पे, तो मैं उनसे पूछना चाहूंगा कि भाई किस चीज का वो जो कीना अंदर आपके जहनों के अंदर बना हुआ है, और ये इतना सारा कीना लेके, इतनी सारी आप बाइफर्केशन लेके कौम के अंदर आप नमाज पढ़ाने आते हो, और वो नमाज हो रही है, नहीं हो रही है? और मुक़तदियों को भी ये जानना होगा कि क्या इन ऐसे कीना बंद लोगों के पीछे हमारी नमाजें हो भी रही कि नहीं हो रही हैं? क्योंकि माह मुकद्दस का महीना है। मैं ज्यादा कुछ न कहते हुए आपसे सिर्फ इतना सवाल छोड़ के जाना चाहता हूँ आज के भी, ये जो कौम के 2 टुकड़े किए गए हैं, मैं तो इसको सीधा साधा समझता हूँ कि जम्मू कश्मीर के अंदर कौम के 2 टुकड़े किए गए हैं आज। ये किसकी इजाजत से किए गए हैं, ये किसकी प्लानिंग से किए गए हैं, इसके पीछे क्या साजिश है? इसके पीछे हमारे मुफ्तियान इकराम, जितने भी उलमा हजरात हैं, जितने भी वो लोग हैं जो दीन की
خدمت کرتے آ رہے ہیں، خدمت کرتے رہیں گے. ان لوگوں کا یہ ایک اس موقع پہ بنتا ہے کہ وہ نکال کے لائیں یہ کہاں سے کیسے کیا چیزیں چلی ہیں اور یہ رات کو اس طریقے کا ایپیسوڈ رات کو 1:30 بجے تک ڈرامہ کیوں ہوا ہے. اب سب لوگوں کو پتا ہے ہم کیسی اسٹیٹ کے اندر، کیسی ڈسٹرب اسٹیٹ کے اندر رہ رہے ہیں اور ہمیں یہاں پر دیکھنے والی دنیا ہے اس ٹائم پہ جموں کشمیر کے لوگوں کو. اور دوسری بات میں یہاں سے کہتا چلوں کہ جو لوگ پاکستان کو لے کے رات کو کہہ رہے تھے پاکستان کی حلال کمیٹی نے یہ اعلان کر دیا اور وہ کر دیا، ہر بار ان کا جو دل ہے وہ پاکستان کی طرف دھڑکتا ہے. تو میرے حساب سے تو جو اگر ہندوستان کی گورنمنٹ اور RSS اور BJP کہتے رہی ہے ہمیشہ، تو ان چیزوں کو ہم ثابت کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. ایک تو اس پہ بھی دیکھنا ہوگا. اور دوسرا سوال یہ بھی ہے ان مولانا حضرات سے کہ بھی پاکستان کے پاس ٹھیک ہے آلہ بھی ہو سکتے ہیں، سارا ہو سکتا ہے سسٹم، لیکن فرسٹ کوئی بھی کسی بھی چاند کا مہینے کا پہلا جو دن ہوتا ہے اس دن چاند بہت کم ٹائم کے لیے نظر آتا ہے. وہ ٹائم جو ہوتا ہے وہ ہارڈلی 10 سے 15 منٹ کا ہوتا ہے. یہ سائنٹیفکلی پروو ہے. اب 10-15 منٹ بھی چھوڑ دیجیے، آدھا گھنٹہ سیٹ کر لیجیے، 1 گھنٹہ سیٹ کر لیجیے. 1.5 گھنٹہ سیٹ کرنے کے بعد جب ہندوستان کے سب سے بڑے امام، ہمارے جموں کشمیر کے سب سے بڑے مفتیان کرام، وہاں سے جب یہ کمیٹی نے اناؤنس کر دیا، وہ 8:30 بجے کے آس پاس اناؤنس ہوا تھا. وہ اناؤنس ہونے کے بعد پھر یہ کہاں سے 11 بجے آپ پاکستان کے ساتھ شامل ہونا چلے گی کہ جی پاکستان نے اناؤنس کر دیا ہے. پاکستان ایک فیلڈ اسٹیٹ ہے جس کی کسی بات پہ کوئی یقین نہیں ہے. کیا آپ کو لگتا ہے اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان ایک ایسی اسٹیٹ ہے جو جس کو مسلم کنٹری کہا جا سکتا ہے، تو مسلمانوں کے رہنے سے کوئی کنٹری مسلمان نہیں ہوتی ہے. مسلمانوں کے طور طریقے بھی اس کو استعمال کرنے ہوتے ہیں. جس طریقے کا پاکستان کے اندر اس ٹائم پہ سماجی اور سوشلی، اکنامیکلی اور اس کے بعد سیاسی جس طریقے کا وبال پاکستان کے اندر چل رہا ہے، تو میرے حساب سے ایسی کوئی بھی کنٹری، ایسا کوئی بھی ملک، ایسا کوئی بھی رہنما مسلمان اور اسلام کے نام پر تو بالکل نہیں ہو سکتا ہے. میرا یہ ماننا ہے. اس کے ساتھ بہت سارے لوگوں کو لگے گا کہ نہیں جی یہ تو بڑا پاکستان کے خلاف بول دیا اور اس طریقے سے یہ اچھی بات نہیں ہے. لیکن خیر وہ ان کا اپنا مسئلہ ہے، وہ ان کی اپنی ایک اسٹیٹ ہے، ایک ٹیرر اسٹیٹ بنا کے رکھا ہو. جس ملک کے اندر مسجدوں کے اندر بم بلاسٹ ہوتے ہوں، اس ملک کے وہاں پر ہم اس کو یہ کہیں گے مسلمان کنٹری ہے اور مسلم کنٹری ہے اور ان کے پیچھے ہم چل سکتے ہیں، ان کی حلال کمیٹی کے اوپر ہم یقین کر سکتے ہیں، تو یہ میرے حساب سے ٹھیک نہیں ہوگا اور یہ جائز بھی نہیں ہوگا. اور اسی کے ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ آج وہ دور آ چکا ہے کہ ہمارے لوگوں کو، ہماری عوام کو جاگنا ہوگا، وہ سوچنا ہوگا کہ ہم کس دہانے پہ جا کے کھڑے ہوئے ہیں. آج وہ دن آ گیا ہے کہ ہم قوم کے اندر رہ کے ہم بہت ساری چیزوں کے اندر پہلے سے بٹے ہوئے تھے. ہم شیعہ تھے، ہم سنی تھے، ہم وہابی تھے، ہم نجدی تھے، ہم فلانے تھے، ہم اہل حدیث تھے. اس طریقے کے ہزاروں نام تک نہیں یاد رکھ سکتا آدمی. اس طریقے کے فرقوں میں تو ہم آلریڈی بٹے ہوئے ہیں. لیکن ایک جگہ پہ ہمارا جو مطلب سب لوگوں کا اکٹھا ملنا ہوتا تھا وہ ہوتا تھا ہمارا رمضان کا شروعات کا پہلا دن اور عید کا دن ہم اکٹھے مل کے مناتے تھے. آج یہ دور اس دور میں ہم حاضر ہو چکے ہیں کہ جہاں پر ہم نے ان کو بھی بائیفرکیٹ کرنے کی کوشش کی ہے. اور کوئی بھی اگر سیاسی اور کوئی اس طریقے کی سیاست بنا کے اور اس طریقے کا اگر یہ دھبا مذاق کسی بھی علماء حضرات سے ہوا ہے، رات کو کسی بھی امام صاحب سے ہوا ہے، جن نے یہ اعلانات کیے ہیں، سارے اپنے اپنے لیول پہ جا کے ان چیزوں کو سوچیں. مسلمانوں کا کام اور قوم کے رہنماؤں کا کام خاص کر یہ نہیں ہوتا کہ قوم کو دو پھاڑ کر دو. قوم کو جوڑنے کا کام جو ہے وہ عالموں کا ہوتا ہے، عالم دین کا ہوتا ہے. لیکن بہت بڑے افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے اور بہت بڑی شرم سے مطلب یہ محسوس کر رہے ہیں کہ ہم اس دہانے پہ ان لوگوں نے پہنچا دیے ہیں کہ جہاں پر ہماری سوچ ہی ختم ہو گئی اور ہمارا خود کا ڈیسیژن تو کوئی رہا نہیں ہے. ہم جو بھی چیزیں دیکھ رہے ہیں تو ہر ایک چیز کا مذاق بنایا جا رہا ہے. سوشل میڈیا کا ڈیجیٹل اس طریقے کا زمانہ ہے. آج اس طریقے کا مذاق جو بنایا جا رہا ہے اس کو اور بھی دنیا واچ کر رہی ہوتی ہے اور بھی دنیا دیکھ رہی ہوتی ہے. آنکھیں کھول کے جو ہے کچھ بھی شیئر کرنا ہو، کچھ کرنا ہو، سوشل میڈیا پلیٹ فارم مل جائے گا تو اس کے اوپر یہ ڈسٹ بن نہیں ہے کہ کچھ بھی گند آپ کے ذہن میں آئے اس پہ ڈال دو آپ. تو اس طریقے کا شرمسار کیا گیا رات کو لوگوں نے کہ بھئی لگاتار میسیجز آ رہے ہیں. ابھی بھی اگر موبائل کھولیں گے تو ہزاروں کے حساب سے، لاکھوں کے حساب سے میسج پڑے ہوں گے. کبھی کہہ رہے ہیں روزہ ہے، کبھی کہہ رہے ہیں روزہ نہیں ہے. بہت بڑی شرم کی بات ہے. ہمیں ایک قوم بننے میں کتنا زمانہ لگے گا اور اس کے اوپر تھوڑا سا سوچ وچار کریں. اور اگر کسی کو میری بات کڑوی لگے تو مجھے معاف کریں کیونکہ ماہ رمضان کا مہینہ ایک طریقے سے شروع تو ہو ہی چکا ہے. تو ہم نہیں چاہتے کہ ماہ رمضان کے مہینے کے اندر کسی کا دل دکھایا جائے یا کسی کی کوئی اس طریقے سے باتیں کی جائے. لیکن سوچنے کا موقع ہے. سوچیے ضرور آپ بھی، علماء حضرات بھی اور جتنی جنرل پبلک ہے وہ بھی. اور ایک سوال جو ہے ان سے ضرور پوچھیے وقت بورڈ والوں سے کہ بھی آپ زیارتوں پہ جا کے چندہ تو اکٹھا کر کے لاتے ہیں، اب الگ الگ چیزوں جگہوں کا پراپرٹیوں کا کرایہ تو لیتے ہیں، لیکن کیا آپ کے پاس ایک بھی آلہ ایسا نہیں ہے، ایک بھی کمیٹی آپ کی ایسی نہیں ہے، ایک بھی ایسی کمیٹی آپ کے ڈپارٹمنٹ نے آج تک فارم نہیں کی ہے؟ 70 سال گزر چکے ہیں.